احسن بھی علی ظفر کے خلاف میدان میں معافی کا مطالبہ کر دیا، کہتی ہیں وہ بھی ہراسگی کا شکار ہوئی، یہاں کوئی فرشتہ نہیں، عورت کی عزت کے لیے اکٹھا ہونا ہوگا۔ کراچی میں بجلی اور پانی کے مسائل کے خلاف جماعت اسلامی کا احتجاج، پریس کلب کے باہر دھرنا، مسائل کے حل کی یقین دہانی تک دھرنا جاری رکھنے کا اعلان۔ لاہور میں چوروں کی دیدہ دلیری، دیکھی کی لاک توڑا اور گاڑی کو دھکا لگا کر لے گئے، ڈریم پارک میں واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج 24 نیوز نے حاصل کر لی۔ اور اپوزیشن لیڈر سیف خورشید شاہ 66 سال کے ہو گئے، سکھر میں سالگرہ تقریب، 60 پاؤنڈ وزنی 5 منزلہ کیک کاٹا گیا، مقامی صوفی فنکاروں کی پرفارمنس۔ ٹوینٹی فور نیوز باخبر۔